काम है, मैं सभी यात्री को रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि पहले आप सभी लोग गाड़ी नंबर नोट करें। गाड़ी जो नंबर गाड़ी नंबर है वो है 3200, नोट करें 3200, क्योंकि गाड़ी नंबर मैं आप लोगों को इसलिए नोट करा रहा हूँ, पार्किंग के अंदर एक ही कलर का बहुत सारा बस रहेगा। उसका नाम है जामा मस्जिद। जानते हैं आप लोग जामा मस्जिद को? जामा मस्जिद हमारे गाड़ी अभी चलेंगे, लेकिन जहाँ पर पार्किंग है, पार्किंग के बगैर हमारे गाड़ी खड़ी नहीं होगी। पार्किंग से वहाँ पर आपको पैदल जाने में कम से कम 10 मिनट लगेगा। जो मेंबर पैदल जाना नहीं चाहते हो तो आप रिक्शा भी यूज कर सकते हो, आपको डिपेंड करता है। समझ में आ रहा है मेरा भाषा या लैंग्वेज? जी जी जी। ठीक है, तो आप लोग अपने पैदल जाओ या आप ऐसे जाओ, वो आपकी मर्जी है, लेकिन टाइम आपको मैं जाने के लिए ऐसे टाइम आपको 5 से 7 मिनट लगेगा। तो टाइम आपको दिया जाएगा 15 मिनट जाने के लिए और 15 मिनट आने के लिए। कितना हुआ? आधा घंटा टाइम दिया जाएगा जाने और आने के लिए। कितना घंटा बोला? आधा घंटा। और प्लेस देखने का, जामा मस्जिद देखने के लिए आपके पास टाइम रहेगा 1 घंटे का। ठीक है, तो टोटल टाइम आपको दिया जाएगा 1.5 घंटे का। 1.5 घंटा किसके लिए? सबसे ज्यादा झगड़ा सीट के लिए है। झगड़ा करने का अगर उतना ही शौक आप लोगों का है तो दिल्ली शहर में मोदी साहब ने नया पार्लियामेंट हाउस बनाया है। क्या? वहाँ जाके झगड़ा करो और 5 साल के लिए सीट लो। और तीसरा नंबर है, दिल्ली शहर में किसी भी टूरिस्ट प्लेस में अगर आप लोग जाओगे, खास करके 2 जगह पे अपना मोबाइल, पर्स, पॉकेट का ध्यान रखें। दिल्ली शहर में सबसे खतरनाक जगह जामा मस्जिद है, पहला नंबर जी, और दूसरा नंबर दिल्ली शहर में है इंडिया गेट। इन 2 जगह पे आपको सबसे ज्यादा चोर या जेब कतरे मिलेंगे। ठीक है, और हमको तो पता ही है हिंदुस्तान में अभी हर कामों में कौन लोग फर्स्ट है, पता है ना? कौन है? पता नहीं। चोर है? चोर नहीं है। हिंदुस्तान के अंदर अभी हर कामों में लेडीज फर्स्ट है। कौन? लेडीज फर्स्ट। और दिल्ली शहर में जितने भी चोर या जेब कतरे आपको मिलेंगे वो 75% आपको लेडीज मिलेगा। क्योंकि हमारे बस के अंदर लोग क्या करते हैं, बहुत सारे लोगों के पास पुराना मैडम है, फिर भी वो नए मैडम के चक्कर में रहते हैं। समझ रहे मेरी बात? समझने वाले समझ गए होंगे। कह रहे गोरे के चक्कर में रहते, कह रहे मैडम आ जाओ एक सेल्फी दे दो, पता चला के मोबाइल लेके भाग। ठीक है, तो इन मोबाइल पर्स का खास करके 2 जगह पे अपना ख्याल रखें। सर जो क्वेश्चन पूछना है बाद में पूछना, लास्ट में। ठीक है, ये 2 जगह पे मोबाइल पर्स का ध्यान रखना। नीचे जाने के बाद कुछ भी चीजें खाओगे पियोगे रेट पता कर लेना, क्योंकि बाहर के लोग जो होते हैं, टूरिस्ट लोगों को सबसे ज्यादा लोग फॉलो करते हैं जी। और किसी अनजान व्यक्ति को कोई भी मेंबर मोबाइल वगैरह नहीं देना कि भाई एक फोन करने के लिए दे दो। ठीक है ना? हमने आपसे आधार कार्ड लिए, वोटर कार्ड लिए, कुछ नहीं लिए। हम खाली एक पुलिस वेरिफिकेशन के लिए नंबर लेंगे, जो हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने रूल्स बनाए। कोई भी टूरिस्ट आए, क्योंकि ये आधार कार्ड से बुकिंग नहीं होता या पैन कार्ड से बुकिंग नहीं होता है, इस नंबर से डिटेल्स आ जाता है। और ये है राइट हैंड साइड राजघाट, जहाँ पर हमारे देश के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी का समाधि है। इसका महात्मा गांधी जी का, यहाँ पे बड़े बड़े महान नेता लोग हैं, इंदिरा गांधी, संजय गांधी, बापू महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, चौधरी चरण सिंह और अटल बिहारी वाजपेयी। और इसका किलोमीटर एरिया है 8। कितना? 8। अगर आप लोग बोलोगे रोनी भाई मुझे 8 किलोमीटर का समाधि दिखा दो, मैं अगर दिखा दिया और आपने देख लिया तो यहाँ पर किसी ना किसी का समाधि बन जाएगा, फिर हम समाधि देखते रहेंगे। ठीक है, और ये जो जगह देख रहे हैं आप, आपके लेफ्ट साइड में ये जो आप जगह देख रहे हैं, शायद सोच रहे कि ये खाली क्यों है। ये बिल्कुल भी खाली नहीं है मेरे भाई, ये आने वाले नेताओं के लिए एडवांस बुकिंग करके रखा गया है। जो पहला नंबर है वो मोदी साहब का है। क्या आएंगे, और दूसरा जो गोली खाएगा वो सोनिया गांधी उसके बगल में आएगा। देख लीजिए, ये लोग जब जिंदा रहते हैं तो हजारों करोड़ों का प्रॉपर्टी में रहते हैं, और मरने के बाद लाखों करोड़ों का प्रॉपर्टी इसको दिया जाता है। देखिए ये लाखों करोड़ों का प्रॉपर्टी है। देखिए आप, इसी जगह में बड़े बड़े महान नेता लोगों का समाधि है, क्योंकि इसका आधा किलोमीटर दूर एक समाधि होता है। क्योंकि ये लोग बहुत ही खतरनाक है, मरने के बाद भी झगड़ा करने लग जाता है, इसलिए दूर दूर रखा गया इन लोगों को। देखिए, और जामा मस्जिद के बाहर कोई भी मेंबर अगर जामा मस्जिद जाए, जामा मस्जिद के बाहर एक आपको मार्केट मिलेगा, जो दिल्ली का सबसे फेमस मार्केट है। जानते हैं आप लोग? जिसका नाम शायद आप लोग जानते होंगे, चांदनी चौक। चांदनी चौक नहीं, जिसका नाम है चोर बाजार। कौन सा बाजार? और चोर बाजार की एक कहावत है
कि चोर बाजार से कपड़े खरीदे तो घर में ले जाना नहीं, अगर लेके गए तो कभी उसको पहनना नहीं, अगर पहन लिए तो गलती से भी सिलवाना नहीं, अगर सिलवा लिए तो लाइफ में कभी धोना नहीं, अगर धो लिए तो जिंदगी में कभी रोना नहीं, अगर रो लिए तो किसी को कहना नहीं, अगर कह दिए तो दोबारा उस मार्केट में जाना नहीं। क्योंकि बचपन का शौक आपसे ज्यादा मेरा था। जब मैं छोटा था तो यहाँ से 2 फुल पैंट लिया था और 2 दिन पहनने के बाद जब मैं उसको धोने के लिए गया तो मेरा फुल पैंट हाफ पैंट बन गया। मैंने सोचा हाफ पैंट को धो दूं और क्या बन जाएगा, इसलिए आज तक नहीं धोया। वही वो मार्केट जिसका नाम है चोर बाजार। थोड़ा बच के रहना। राइट हैंड साइड रेड फोर्ट देखिए, ये एक बहुत बड़ा बिग प्लेस है। राइट साइड में लाल किला जिसको कहते हैं, रेड फोर्ट, ठीक है। अपने अपने जीवन साथी को ध्यान रखना भाई, छोड़ना नहीं, और बच्चों को साथ रखना, अपने अपने ग्रुप के साथ मतलब रखना। कहाँ से जामा मस्जिद जाओगे मेरे से रास्ता देख लो, ये पार्किंग है गाड़ी का, ठीक है। और जामा मस्जिद जाने का रास्ता, ये जो रिक्शा दिखाई दे रहे हैं आपको, दिखाई दे रहे हैं, यहाँ से आगे जाओगे जैसे पब्लिक जा रहे हैं, राइट मुड़ोगे, सामने एक रेड लाइट आएगा, क्रॉस करोगे जामा मस्जिद है, ठीक है। इधर से भी दिखेगा, ये सुनहरी मस्जिद है, ये दिल्ली का सबसे पुराना मस्जिद है। ईद की नमाज सबसे फर्स्ट यहीं पे होता है। ये है जामा मस्जिद, दिखाई दे रहे हैं, सामने जामा मस्जिद है। और ये है पार्किंग, क्योंकि हमारे गाड़ी जो होते हैं पार्किंग के बगैर खड़ी नहीं होती भाई, ठीक है ना। यहाँ पे हमें पैसे दे के रखना पड़ता है गाड़ी को। फोटो मार देंगे। तो ये है लाल किला। आने के टाइम बार बार से देख लेना लाल किला को। अगर जाना मेन गेट तक, अगर नहीं जाने देगा तो कुछ करने का नहीं है। और ये है रेड फोर्ट, उसके आमने सामने है जामा मस्जिद। क्योंकि दोनों को, थोड़ा बैठ जाइए चाचा, चाची नहीं है इसलिए जल्दीबाजी है क्या। तो ये लाल किला जो देख रहे हैं आप, इसको बनाए थे शाहजहां बादशाह ने, और शाहजहां बादशाह को बनाने में 10 साल लगा था। लेकिन इसके ऑपोजिट साइड में भी जामा मस्जिद भी शाहजहां बादशाह ने बनवाया, क्योंकि राजा के अंदर सबसे ज्यादा जो शौकीनी राजा थे वो थे शाहजहां बादशाह। और वर्ल्ड में फेमस है, जिसको बनाया जिसका नाम है ताज महल, जो वर्ल्ड में फेमस है। अपने मैडम के लिए मरने के बाद बनाया था, लेकिन हमारे बस के अंदर जो लोग हैं अपने मैडम के लिए सही से बाथरूम में नहीं बनाते। लेकिन वैसे मैडम आजकल किसी को मिलते भी नहीं, मिलते हैं आजकल तो हस्बैंड को बाहर भेज देते हैं। तो ये वो जगह है, और इस जगह का नाम है सुनहरी मस्जिद बस पार्किंग। क्या सुनहरी मस्जिद बस पार्किंग। कोई भी मेंबर रास्ता भटक जाए, कंफ्यूज हो जाए, इधर उधर हो जाए, तो किसी को भी पूछे कि भाई मुझे सुनहरी मस्जिद बस पार्किंग में जाना है। बाकी मेरा आप लोग नंबर नोट कर लीजिए, नंबर नोट कर लीजिए, रखोगे तो फायदे में रहोगे। नंबर नोट कर लो, नंबर है 729098। शहनशाह हिंदुस्तान मुगलिया सल्तनत के 5वें बादशाह शाहजहां ने एक दिन ख्वाब देखा कि वो अर्श आज़म पर हैं और अर्श आज़म पर उन्हें खूबसूरत मस्जिद दिखाई दी। अगले दिन जब वो ख्वाब से बेदार हुए तो उन्होंने रियासत भर से अलग अलग इंजीनियर्स को बुलवाया और ख्वाब में जो मस्जिद उन्होंने देखी थी उसका नक्शा बताया और कहा कि इसी डिज़ाइन पर एक मस्जिद का नक्शा तैयार किया जाए और मेरे सामने पेश किया जाए। तो रियासत भर के तमाम इंजीनियर्स इसी काम पर लग गए। कई इंजीनियर्स ने अपने अपने तरीक़े से उस नक्शे को तैयार किया और बादशाह के सामने पेश किया, लेकिन बादशाह को कोई भी डिज़ाइन पसंद नहीं आया। उन्हीं इंजीनियर्स में से एक इंजीनियर जो कि एक अल्लाह के वली जो मजज़ूब थे उनके मुरीद थे, वो एक दिन परेशान बैठे हुए थे। तो मजज़ूब वली ने उनसे पूछा कि बेटे तुम परेशान क्यों हो। तो उस इंजीनियर ने कहा कि बादशाह सलामत ने ख्वाब में एक मस्जिद को देखा है और हमसे कहा है कि उसी मस्जिद के मुताबिक एक नक्शा तैयार करो और हमारे सामने पेश करो। हम कुछ भी तैयार करके उनके सामने पेश करते हैं तो बादशाह सलामत को कोई भी डिज़ाइन पसंद नहीं आता। तो उन मजज़ूब वली ने उस इंजीनियर को अपने पास बुलवाया और उनके सर पर चादर रख दी। अब वो मजज़ूब वली के चादर रखने का ये असर था, उनकी करामत थी कि वो इंजीनियर जो है अर्श आज़म को देखने लगते हैं और उस अर्श पर जो मस्जिद बादशाह शाहजहां ने देखी थी वही मस्जिद उन्हें नज़र आई और उस मस्जिद को देखते रहे। थोड़ी देर बाद जब चादर हटा दी
تو انجینئر نے کہا کہ بابا میں کہاں پہنچ گیا تھا؟ تو بابا نے کہا کہ میں نے تمہیں عرش اعظم پر پہنچا دیا تاکہ تمہارا کام آسان ہو جائے، اب جاؤ نقشہ تیار کرو اور بادشاہ کے سامنے پیش کرو۔ نقشہ تیار کیا جاتا ہے اور بادشاہ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے تو بادشاہ وہ نقشہ وہ ڈیزائن دیکھ کر کے حیران ہو گئے اور پوچھنے لگے کہ تمہیں یہ ڈیزائن کہاں سے ملا، یہ آئیڈیا کہاں سے آیا؟ تو انہوں نے کہا کہ بادشاہ سلامت اس بات کو رہنے دے کہ مجھے یہ ڈیزائن کہاں سے ملا، آپ بتائیں کہ کیا یہ چیز آپ کو پسند آئی ہے؟ تو بادشاہ نے کہا ہاں بالکل یہی نقشہ میں نے خواب میں دیکھا تھا، اب اسی ڈیزائن اور نقشے کے مطابق اس مسجد کی تعمیر کی جائے گی۔ بادشاہ سلامت نے یہ بھی فرمان جاری کر دیا کہ جو مسجد تعمیر ہونے جا رہی ہیں وہ مسجد کا جو فرش ہوگا جہاں پہ نمازیں ادا کی جائے گی وہ محراب و منبر میرے تخت شاہی سے بلند ہونا چاہیے جو کہ لال قلعے میں موجود تھا۔ تو ایک ایسی جگہ تلاش کی گئی جو کہ پہلے سے بلند ہو، تو ایک جگہ فائنل ہوئی جہاں پر ایک چھوٹی سی چٹان تھی جو کہ لال قلعے سے تھوڑی سی دوری پر موجود ہے، اس چٹان کو فائنل کیا گیا اور اسی کے اوپر جو ہے مسجد کا تعمیری کام شروع کیا گیا۔ آج بھی آپ دیکھیں تو یہ لال قلعہ آپ کو نظر آ رہا ہے، اسی لال قلعے کی تھوڑی سی دوری پر اپوزٹ ہی میں اس جامع مسجد کو تعمیر کیا گیا تھا۔ اب جب اس جامع مسجد کا سنگ بنیاد یعنی فاؤنڈیشن سٹون رکھنے کا جب دن آیا تو بادشاہ شاہ جہاں نے ایک شرط رکھ دی، انہوں نے اعلان کیا کہ اس مسجد کی سنگ بنیاد انہی کے ہاتھوں رکھا جائے گا جو کہ ایک نیک شخص ہوں، جب سے وہ بالغ ہوئے ہوں تب سے لے کر آج تک ان کی فرض نمازوں کے علاوہ تہجد کی نماز بھی قضا نہیں ہوئی ہو، ان سے کبھی تکبیر اولا نہ چھوٹی ہو، اور عصر اور عشاء کی نمازوں میں جو سنت غیر مؤکدہ ہوتی ہے وہ بھی ان سے کبھی قضا نہیں ہوئی ہو۔ ایسا نیک شخص جو ہوگا وہی اس مسجد کی سنگ بنیاد رکھے گا۔ اب یہ شرط سننے کے بعد اس زمانے کے جتنے علماء تھے ان میں سے یا کسی عام شخص میں سے کوئی بھی شخص آگے نہیں بڑھ رہا تھا۔ جب کافی دیر تک انتظار کیا گیا تو خود بادشاہ شاہ جہاں آگے بڑھے تو علماء نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا اور کہا کہ اے بادشاہ سلامت، جب آپ نے شرط رکھ ہی دی ہے تو انتظار کر لیں، کوئی ایسا نیک شخص یہاں پر آ جائے۔ تو بادشاہ رونے لگی، ان کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ پھر حضرت شاہ جہاں رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ میرے اور خدا کے درمیان ایک راز تھا جو کہ آج کھلنے جا رہا ہے، یہ بھی اللہ ہی کی مرضی ہے۔ الحمدللہ جب سے میں بالغ ہوا ہوں تب سے لے کر آج تک میری فرض نمازوں کے علاوہ کوئی تہجد کی نماز تک قضا نہیں ہوئی ہے، کبھی میں نے تکبیر اولا نہیں چھوڑی ہے، اور نہ ہی عصر اور عشاء کی کوئی سنت غیر مؤکدہ نماز بھی مجھ سے قضا ہوئی ہے۔ اللہ اکبر۔ تو ناظرین یہ تھے ہمارے پیشوا اور بادشاہ جنہوں نے اسلام پر پابندی کے ساتھ عمل کیا اور ساتھ ہی ساتھ اللہ نے انہیں دنیا کا اقتدار بھی دیا اور جو ہے انہوں نے سلطنت بھی قائم کی۔ جب سے ہم نے اسلام کا دامن کو چھوڑا ہے ہم رسوا ہو کر کے رہ گئے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں بھی اسلام پر استقامت نصیب فرمائے۔ تو بہرحال ناظرین 6 اکتوبر 1650 عیسوی بروز جمعہ بمطابق 10 شوال 1060 ہجری اسلامک ایئر کو ایک پہاڑ کی مضبوط چٹان پر خود بادشاہ شاہ جہاں نے اس مسجد کی سنگ بنیاد رکھی۔ دنیا بھر سے اعلیٰ ترین ماہرین تعمیرات، بہترین نقاش، سنگ تراش جو پتھروں کو تراشتے تھے، انجینئرز اور بہترین خطاط جو کہ خطاطی کیا کرتے تھے، ڈیزائنرز تھے، اور ممتاز فنکاروں کو بلوایا گیا، اور ان کے علاوہ 6000 مزدوروں نے اس عظیم الشان جامع مسجد کی تعمیر میں حصہ لیا اور 6 سال تک اس مسجد کی تعمیر میں مسلسل لگے رہے۔ یہ جامع مسجد 1656 عیسوی بمطابق 1066 ہجری میں تیار ہوئی۔ اس زمانے میں جبکہ میستری کو دن کا 2 پیسہ اور مزدور کو دن کا 1 پیسہ دیا جاتا تھا، تو اس مسجد کی لاگت میں تقریباً 10 لاکھ روپیہ خرچ ہوئے تھے، اور دیگر تعمیراتی سامان جو کہ مٹیریلز تھے اس زمانے میں بادشاہ کو جو ہے نوابوں اور عمرا یعنی جو کروڑ پتی لوگ تھے، جو امیر تھے، ان لوگوں نے اس مسجد کے دیگر مٹیریل جیسے ماربلز، پتھر وغیرہ ہدیے کے طور پر، تحفے کے طور پر پیش کیے تھے۔ تو ان تمام چیزوں کا خرچ الگ کر کے صرف مزدوروں پر تقریباً 10 لاکھ کا خرچ آیا تھا۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ جامع مسجد کی تعمیر کے دوران شاہ جہاں کے پاس ایک شکایت پہنچی کہ تعمیر بہت سست رفتار سے ہو رہی ہے،
بہت ہی آہستہ آہستہ تعمیری کام ہو رہا ہے، تو بادشاہ نے تعمیر کے نگران جو تھے سعد اللہ خان، جو بادشاہ کے وزیر تھے، ان کو بلوایا اور وجہ طلب کی۔ تو سعد اللہ خان نے بتایا کہ مسجد کے اندرونی حصے کا جو فرش ہے اس میں جو پتھر لگایا جا رہا ہے، ہر پتھر لگانے سے پہلے ایک قرآن شریف پڑھ کر کے اس پر دم کیا جاتا ہے، پھر وہ پتھر جو ہے مسجد کے فرش میں جو ہے لگایا جاتا ہے تاکہ اس پر نمازی نماز ادا کر سکے۔ اللہ اکبر! یہ سن کر بادشاہ سلامت بہت خوش ہوئے اور اسی طریقے کو جاری رکھنے کا بھی حکم دیا، اور آپ یہی فرش ابھی آپ دیکھ رہے ہیں جو کہ مسجد کے اندر لگایا گیا تھا، اور اس کے ہر پتھر کو نصب کرنے سے پہلے ایک ایک قرآن شریف پڑھ کر کے اس پر دم کیا گیا تھا۔ اب اس عالی شان مسجد کی تعمیر کے بعد شاہ جہاں بادشاہ کی یہ خواہش تھی کہ اس بے مثال جامع مسجد کے لیے ایسا ہی بے مثال امام ہونا چاہیے جو اعلیٰ خوبیوں کا مالک ہو۔ چنانچہ ایسے امام کی تلاش کی گئی، اور اس زمانے میں ازبیکستان کا ایک شہر جو ایک تاریخی شہر ہے بخارا، تو جو بخارا شہر تھا اس زمانے میں علم کا مرکز تھا، دنیا بھر کے تمام علوم و فنون حاصل کرنے والے وہاں پر جایا کرتے تھے، اور وہاں پر علم کے ماہر لوگ رہا کرتے تھے جو کہ علم کے اس وقت کے پہاڑ مانے جاتے تھے۔ اب بادشاہ کو خواہش ہوئی کہ بخارا شریف سے ہی ایک امام کو بلوایا جائے، تو بادشاہ شاہ جہاں نے شاہ بخارا کو، یعنی بخارا کے جو بادشاہ تھے، انہیں خط لکھا کہ جامع مسجد کی امامت کے لیے ایک صحیح النسب نجیب الطرفین سید کو، جو علم و فضل میں کمال رکھنے کے علاوہ اپنے زمانے کی نہایت برگزیدہ شخصیت ہوں، تو ایسے علم و فنون کے ماہر سید زادے کو یہاں کی امامت کے لیے بھیجا جائے۔ تو بادشاہ سلامت کی خواہش کے مطابق شاہ بخارا نے خود اپنے داماد حضرت سید عبد الغفور شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو پایا تخت شاہ جہان آباد، یعنی دلی کا پرانا نام جو ہے شاہ جہان آباد ہے، تو اپنے خود داماد سید عبد الغفور کو جو ہے امامت کے لیے بادشاہ نے دلی روانہ کیا۔ جب حضرت سید عبد الغفور شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ دلی پہنچے تو خود شاہ جہاں نے بڑی ہی شان کے ساتھ ان کا استقبال کیا۔ تو اس وقت تک جامع مسجد کی تعمیر مکمل ہو چکی تھی، تو چنانچہ 24 جولائی 1656 عیسوی بروز پیر بمطابق شوال کی 1 تاریخ 1066 ہجری کو بادشاہ شاہ جہاں اپنی تمام وزیروں اور اراکین سلطنت کے ساتھ اور ساتھ ہی ساتھ دلی کی تمام رعایا کے ساتھ نماز ادا کرنے کے لیے جمع ہو گئے، اور حضرت سید عبد الغفور شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی اقتداء میں عید الفطر کی پہلی نماز جامع مسجد میں ادا کی گئی، اور نماز کے بعد شاہ جہاں نے حضرت سید عبد الغفور شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو خلط و نعمت، یعنی بادشاہ کی طرف سے دیا گیا لباس، دوشالہ اور جاگیر سے سرفراز فرمایا، اور امامت عظمیٰ کا منصب پر ان کو مقرر کیا، اور شاہی امام کا خطاب بھی عطا کیا، اور حضرت سید عبد الغفور شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے 63 یعنی 63 ایئرس کی عمر میں جامع مسجد کے پہلے امام آپ مقرر ہوئے تھے، اور حضرت سید عبد الغفور شاہ بخاری کا انتقال 88 ایئرس میں ہوا تھا، اور شاہ جہاں نے یہ بھی حکم دیا کہ حضرت سید عبد الغفور کی اولاد ہی میں سے اس مسجد کے امام چنے جائیں گے۔ تو آج تک بھی جتنے بھی امام یہاں پر گزرے ہیں وہ تمام کے تمام حضرت سید عبد الغفور شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں۔ ناظرین، اس ویڈیو کی شروعات میں نے آپ سے ایک بات کہی تھی کہ اس جامع مسجد کے آگے جو حوض ہیں، اس حوض کے پاس یہ جو جالیاں لگی ہوئی ہیں، جو لوگ یہاں پر آ کر کے دیکھتے ہیں اور جگہ کو چومتے ہیں، یہ کون سی جگہ ہے جو اس خاص انداز سے بنائی گئی ہے؟ تو ناظرین، اس کے پیچھے ایک واقعہ ہے۔ ایک مرتبہ شاہ جہاں نے خواب میں دیکھا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جامع مسجد میں تشریف لائے ہیں، اور اسی جگہ پر بیٹھ کر کے آپ نے وضو فرمایا تھا، اور جب صبح سویرے شاہ جہاں یہاں پر خود آ کر کے صبح انہوں نے دیکھا تو اس جگہ پر پانی گرا ہوا تھا، ایسے معلوم ہو رہا تھا کہ کسی نے یہاں پر ابھی وضو کیا ہے۔ تو اسی وقت سے شاہ جہاں کے حکم پر اس جگہ پر ایک چھوٹی سی دیوار بنا دی گئی، ایک باؤنڈری بنا دی گئی، تاکہ لوگوں کو پتہ رہے کہ اس جگہ پر خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے اور آپ نے یہاں پر وضو فرمایا تھا۔ اسی وجہ سے اس جگہ کو نشست گاہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا ہے۔ جب بھی آپ جامع مسجد تشریف لائیں تو اس جگہ کی خصوصیت کے ساتھ زیارت کریں۔
یہاں پر جو ہے جامع مسجد کی مختصر سی تاریخ بھی بیان کی گئی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں ادھر. اور یہاں پر بھی، اور یہ جو ہے مسجد کے لیفٹ سائڈ میں ہے. اور اگر آپ کو مینار کے اوپر جانا ہے تو یہاں پر جو ہے مسجد کے لیفٹ سائڈ میں کاؤنٹر ہے، یہاں پہ 50 روپے ٹکٹ ہے جسے لے کر کے مینار کے اوپر بھی چڑھ سکتے ہیں اور اوپر سے یہاں کا نظارہ دیکھ سکتے ہیں. اب کیونکہ مغرب کے بعد بند ہو جاتا ہے، ہم لوگ آنے میں یہاں پر دیر ہو گئی جس کی وجہ سے ہم لوگ اوپر نہیں جا پائے. اگر تھوڑا پہلے آ جاتے تو شاید کہ اوپر جا سکتے تھے. تو دوستوں آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. اس خوبصورت سے ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں تاکہ وہ لوگ بھی اس بارے میں جان سکیں اور آپ کو بھی انشاءاللہ اس کا ثواب ضرور ملے گا. اور ناظرین اس طرح کی اور بھی ویڈیوز دیکھتے رہنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل اندر دیکھنے کے لائق ہوں گا ہے نہیں، اندر دیکھنے کے لائق ہوں گا لیکن اب بند ہے سال. ادھر سے کم لگ رہا، جب سامنے سے جائیں گے ہاں تو کتنا ہی لال قلعہ دیکھ رہے کیا؟ باہر سے باہر سے چلو دیکھیں. ہاں دے